الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، صدق الله العلي العظيم. ایک اور بلند تر دربار حسینی کے دروازے کھل گئے، انہی دروازوں سے بارگاہ الہی تک رسائی ممکن ہے. اس کے علاوہ اور کوئی در اور کوئی راہ سیدھی اس تک جاتی نہیں ہے. تمام موجودات کی منزل آخر وہی ہے جو ان کی منزل اول ہے. معاد مبدا ہی تک ہے جہاں سے سفر شروع ہوا ہے، وہی سفر تمام ہونا ہے. منزل ایک ہے، مصدر ایک ہے، مبدا ایک ہے، منبع ایک ہے، اور مرجع بھی ایک ہے، معاد بھی ایک ہے، مأوا بھی ایک ہے، ملجا بھی ایک ہے. مگر اس ایک سے ایک تک کا سفر انیک کیوں ہو گیا؟ یہ قابل غور مسئلہ ہے. قابل غور مسئلہ یہ ہے کہ اس ایک تک کا سفر، اس واحد و احد و فرد و صمد، اس حق صمد تک کا سفر اتنا منشعب کیسے ہو گیا، اتنا متفرع کیسے ہو گیا، اتنا پیچیدہ کیسے ہو گیا؟ جو کچھ صورتحال ہے وہ اس وقت آپ حضرات کے سامنے ہیں.
مگر اس سب صورتحال میں جو ایک منار ہے جہاں سے روشنی آ رہی ہے، وہ منار اب بنام حسین قائم ہے۔ بہت سے حضرات یہ مطالب سمجھ نہیں پاتے، سمجھ نہ پانا اور بات ہے، سمجھنے کی کوشش ہی نہ کرنا یہ اور بات ہے۔ اگر کوئی سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتا تو عند اللہ اس کے لیے کوئی عذر نہیں ہوگا۔ حق سبحانہ و تعالی کی حجتیں تمام ہو چکی ہیں ہر فرد بشر پر، اور بطور خاص ان پر جو کلمہ لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو یہ کلمہ کہنے والے ہیں ان پر حجت تمام ہو چکی۔ گزشتہ کئی برسوں سے ان مجالس میں آیت الکرسی کی روشنی میں گفتگو آگے بڑھ رہی ہے، اور گزشتہ برس اسم مبارک القیوم کی روشنی میں گفتگو ہوتی رہی، اب تھوڑی سی گفتگو آگے بڑھانی ہے۔ وہ سب گفتگویں بھی تشنا ہیں، لیکن وہ تشنگی برقرار رہنی چاہیے۔ تشنگی اگر سچی ہو تو ادھر سے فیض الہی کی سبیلیں جاری ہو جاتی ہیں۔ تشنگی، جستجو، طلب، تڑپ، وہ سچی ہونی چاہیے، وہ اصلی ہونی چاہیے۔ ادھر سے فیض مسلسل جاری ہے، در فیض بند نہیں ہے، بستا نہیں ہے۔ اور نہ صرف یہ کہ بستا نہیں ہے بلکہ گم گشتہ بھی نہیں ہے۔ معلوم ہے جو میں نے عرض کیا کہ حجتیں تمام ہو چکی ہیں، جو بھی روئے زمین پر اس وقت اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہنے والے ہیں، ان سب سے پوچھئے کہ کیا قرآن مجید میں یہ آیت ہے یا نہیں ہے، ما آتاکم الرسول فخذوه، جو رسول تمہیں دے وہ لے لو، اسے مضبوطی سے پکڑ لو، فخذوه، ہے یہ آیت؟ اور کیا رسول نے فرمایا ہے کہ حسین و منی و انا من حسین، فرمایا ہے یا نہیں فرمایا؟ اب اگر کوئی حسین کا دامن پکڑ لے تو حکم رسول کی پابندی کر رہا ہے، اتباع کر رہا ہے، پیروی کر رہا ہے، رسول کی بھی اور قرآن کی بھی۔ وہ شخص قابل ملامت کیسے ہو سکتا ہے جو حسین کا دامن پکڑ لے؟
عرقِ شرم و ندامت میں غرق انہیں ہونا چاہیے جو آج بھی یزید کا دفاع کرتے ہیں۔ دوسروں کی، دوسرے افراد، دوسری شخصیتوں کے بارے میں جو کچھ بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، جو کچھ بھی فرمایا ہے حضور نے، اور جو کچھ بھی حضور کی طرف منسوب کر دیا گیا ہے، کچھ فرمایا ہے اور بہت کچھ نہیں فرمایا مگر منسوب کر دیا گیا، میں کہتا ہوں وہ سب جو کچھ حضور نے کسی کے لیے بھی کہا ہو اور جو کچھ حضور کی طرف منسوب کر دیا گیا ہو، وہ سب لے آئیے، اس ایک جملے کے برابر نہیں ٹھہرے گا۔ یہ جملہ حسین منی وانا من حسین، اور میں چیلنج کر رہا ہوں، تحدی ہے، چیلنج ہے، کرہ ارض پر جتنے بھی کلمہ گو ہیں کوئی ایک بھی منکر نہیں ہو سکتا کہ یعنی حضور نے یہ نہیں کہا، یہ حدیث ضعیف ہے، تواتر کے درجے تک پہنچی، متواتر ہے۔ یا وہ دوسرا فقرہ، مسلمان ہوش کے ناخن تو لے، مسلمان جنت کا حریص مسلمان، حور و قصور کی حوث رکھنے والا مسلمان، ان لوگوں کے وعدے جنت پر جن کی جنت کی ضمانت خود نہیں آئے، ان لوگوں کے وعدے جنت پر جن کی جنت کی ضمانت خود نہیں آئے، جان دینے والا مسلمان سب میں شامل، میں اپنے کو بھی شامل کر رہا ہوں، آپ ہی نہیں سمجھیں کہ طنز کے اور تیر و نشتر صرف دوسروں کی طرف، میری کون سی ضمانت ہے بھائی جنت میں جانے کی، کون سی ضمانت، کون سی آیت ہے، کون سی روایت ہے، کون سی حدیث ہے جو میرے بارے میں، اور جتنے میرے معاصرین ہیں، کوئی مدرسے میں بیٹھا ہے، کوئی مسجد میں بیٹھا ہے، کوئی خانقاہ میں بیٹھا ہے، کوئی شہزادے پہ بیٹھا ہے، کوئی چہار جادے پہ بیٹھا ہے، کوئی محراب میں بیٹھا ہے، کوئی ممبر پہ بیٹھا ہے، جہاں جہاں بیٹھا ہے، وعظ کر رہے ہیں، نصیحتیں کر رہے ہیں، ارشاد کر رہے ہیں، تقریریں کر رہے ہیں، لوگوں کو جنت کے وعدے لوگوں سے کر رہے ہیں، اور جوانوں کو مقتل میں بھیج رہے ہیں، ہم سب کی کیا ضمانت ہے اور ہمارے کیے ہوئے وعدے کی کیا ضمانت ہے؟ مسلمان اگر واقعاً کسی کی ضمانت ہے تو اس کی، جس کے لیے رسول نے کہا ہو کہ یہ مستحقین بہشت کے سید و سردار ہیں، الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، حسن اور حسین جوانان جنت کے سید و سردار ہیں،
حسن و حسین جوانان جنت کے سید و سردار ہیں. پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی مسلمان جوان جنت کی خواہش میں جنت کی آرزو میں سر بکف گھوم رہے ہیں وہ جا کر پوچھیں مسلمان محدثین سے کیا رسول اللہ کی یہ حدیث ہے یا نہیں ہے. کیا ضعیف حدیث ہے, کمزور حدیث ہے, راوی کمزور ہیں اس کے؟ متواتر حدیث ہے, تواتر کے درجے تک پہنچی ہوئی حدیث ہے. متواتر حدیث اسے کہتے ہیں کہ جس کے اتنے طرق اتنے سلاسل ہوں اور روایت کرنے والے اتنے ہوں کہ یقین حاصل ہو جائے کہ ہاں سرکار رسالت مآب کے دہن عصمت سے یہی گوہر. یہی گوہر صادر ہوئے ہیں, یہی الفاظ ادا ہوئے ہیں زبان عصمت سے. ہر محدث کو یقین ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا. چیلنج ہے, تحدی ہے. امام بخاری سے پوچھئے, امام مسلم سے پوچھئے, امام ترمذی سے پوچھئے, امام حاکم نیشاپوری سے پوچھئے, ابن ماجہ سے پوچھئے, ابو داؤد سے پوچھئے, شیوخ بخاری سے پوچھئے, تلامیذ بخاری سے پوچھئے, نواسب سے پوچھئے, خوارج سے پوچھئے. پوچھئے نواسب سے, پوچھئے خوارج سے, رسول نے یہ کہا ہے یا نہیں کہا ہے. اگر رسول اللہ کے دہن مبارک سے یہ جملے نکلے ہیں کہ الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ, حسن اور حسین جوانان جنت کے سید ہیں, سید ہیں, سید ہیں. لفظ مولا کے دو معنی ہیں, لفظ سید کے دو معنی نہیں ہیں. لفظ مولا کے عربی ڈکشنری میں بہت سے معنی ہیں, اور یہ وہ لفظ ہے کہ جو اغداد میں سے ہے. عربی زبان میں ایک عجیب و غریب یہ لنگوسٹک فینومینن ہے, یہ ایک لسانی مبہر ہے عجیب و غریب کہ ایک ہی لفظ کے بالکل متضاد معنی ہوتے ہیں. جان بالکل سفید کو بھی کہتے ہیں اور بالکل سیاہ کو بھی کہتے ہیں. ایک لفظ اور ہے فقہ میں بہت آتا ہے, قرء, نجاست کو بھی کہتے ہیں, طہارت کو بھی کہتے ہیں. لفظ مولا غلام کو بھی کہتے ہیں, آقا کو بھی کہتے ہیں. آپ صرف دوست کے معنی جانتے ہیں, غلام کو بھی مولا کہتے ہیں. جرأت کیجئے, ہمت کیجئے, حوصلہ کیجئے. ڈکشنری میں, عربی کی ہر ڈکشنری میں, عربی کی ہر ڈکشنری میں مولا کے معنی غلام, خادم غلام, زر خرید غلام, مولا, آقا وہ بھی مولا, غلام وہ بھی مولا. تو وہاں تو دو معنی ہیں. سید کے معنی کہیں ایک سے زیادہ نہیں. سید یعنی آقا, سید یعنی آقا, سردار, سید, آقا.
جنت کی بشارتیں رکھنا اور ہیں جنت کی سیادت رکھنا. ایک فہرست پیش کی جاتی ہے, ایک بڑی طویل فہرست ہے, ان سب کو بشارت رسول نے جنت کی دی دی ہوگی دی ہوگی. اولاً تو وہ روایتیں متواتر نہیں ہیں, خود علماء حدیث میں اختلاف ہے کہ صحیح سند ہے نہیں ہے, اور سند کو صحیح کرنے میں سیاست کا کتنا دخل ہے. علم حدیث کی ایک مصیبت یہ ہے, ایک ابتلا یہ ہے علوم اسلامیہ کی اور بطور خاص علم حدیث کی اور تاریخ اسلام کی, کہ اس میں سیاست بہت دخیل رہی. سیاست نے ضعیف کو قوی اور قوی کو ضعیف بنایا. مگر خدا کی قسم, قرآن کی قسم, تاریخ کی قسم, حدیث کی قسم, یہ وہ حدیثیں ہیں جنہیں پوری سیاست مل کے بھی ضعیف نہ بنا سکی. سیاست مل کر اس حدیث کو ضعیف نہیں بنا سکی. یہ آج بھی متواتر ہے, صحیح و متواتر, صحیح و متواتر, صحیح و متواتر, کہ الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ. بس ہمیں یہ یقین دلا دیا نا آپ نے کہ رسول نے کہا تھا, اب آپ کا کام ختم ہو گیا. اب حسین و حسن کے مقابلے پہ جو بھی آئے ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا. کوئی بھی آئے, چاہے حسن کے مقابلے پہ آئے, چاہے حسین کے مقابلے پہ آئے, اور چاہے ان دونوں کے باپ کے مقابلے پہ آئے, چونکہ خود حدیث میں الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ. سیدا, یہ دونوں اہل جنت کے سردار ہیں, سید ہیں, آقا ہیں. ابو ہما خیر منہما, اور ان کے والد ان سے بہتر ہیں, ان سے برتر ہیں. جب بیٹے کے مقابلے پہ کوئی نہیں آ سکتا تو باپ کے مقابلے پہ آنے کی کوئی گنجائش ہے؟ کوئی ہے گنجائش؟ قرآن نے کہا ما آتاکم الرسول فخذوہ, جو رسول دیں. رسول نے کیا دیا؟ حسین منی وانا من حسین, الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ. اور وہ بھی حدیث ہے لیکن وہ زیادہ مشہور نہیں ہے, مگر ہے اس صدی کے اور گزشتہ صدی کے سب سے بڑے محدث, سلفی محدث, اہل حدیث حضرات کے محقق اعظم. اس میں شک نہیں کہ وہ محقق تھے, رحمت اللہ علیہ, پروردگار کروٹ کروٹ انہیں جنت نصیب فرمائے. علامہ ناصر الدین البانی, ناصر الدین البانی نے عظیم الشان تحقیقی معیار قائم کیا ہے احادیث کا. اس میں اس حدیث کو کہتے ہیں یہ صحیح السند ہے,
और जिसने भी इसका इनकार किया या इसे जईफ शुमार करने की कोशिश की वो मुतासिब है, खताकार है। क्या है हदीस? अलीयुन मिन्नी व अना मिन्हु, अली मुझसे है, मैं अली से हूं, व अलीयुन वलीयुल मुमिनीन मिन बादी, और अली तमाम मोमिनीन का वली है मेरे बाद। अली मेरे बाद मोमिनीन का वली है। ज़बान मुबारक के पैगंबर से निकले हुए जुमले हैं और अल्लामा नासिरुद्दीन अल्बानी ने कहा सही है। और एक बहुत मशहूर नाम है मगर मैं बड़े बड़े नाम मिंबर से लेता नहीं हूँ, इसलिए कि जो शीरीनी फ़ज़ाए मजलिस है वो उन नामों की मुतहम्मिल नहीं होती। खुद अल्लामा नासिरुद्दीन अल्बानी ने एक सफ़े का नोट लिखा है और लिखा है कि जिन साहब ने भी इस हदीस को ज़ईफ़ करार दिया है वो खताकार हैं, मुतासिब हैं, तासुब में हद से आगे बढ़ गए थे। खुद फरमाते हैं तासुब में हद से आगे बढ़ गए थे, इसलिए उन्होंने इस हदीस का इनकार करने की कोशिश की। अच्छा सही तो है ना। ये बताइए कि अली अगर वली हैं, दोस्त हैं, अगर दोस्त के मानी सिर्फ लिए जाएं वली के, वली बमाना दोस्त, तो दोस्त में जमाने की भी कैद होती है क्या? कि जब तक रसूल मौजूद हैं तब तक दोस्ती नहीं करेंगे, जब रसूल नहीं होंगे तो फिर दोस्ती करेंगे? नहीं, हो या ना हो दोस्ती तो हमेशा रहती है। इसके मानी है जब हुजूर ने फरमाया मिम बादी मेरे बाद, वलीयुल मुमिनीना बादी या मिम बादी, मेरे बाद मोमिनीन के वली हैं, यानी जब तक मैं हूं वली, यानी मैं हाकिम हूं, मैं आका हूं, मैं सरपरस्त हूं, मैं जिम्मेदार हूं, मैं इनकी जानों पे इनसे ज्यादा हक तसर्रुफ रखता हूं, और जब मैं नहीं होऊंगा तो मेरी जगह अली है। यह है मिम्बादी का राज। तो अगर ये हदीसें सही सनद हैं और वो हदीसें मुतवातिर हैं, तवातुर के दर्जे तक पहुंची हुए हैं, तो हमारे लिए बहैसियत मुसलमान क्या वाजिब है, क्या फर्ज है, किस चीज को पकड़ें सबसे पहले? अल्लाह का कलाम कुरान, सबसे पहले अल्लाह का कलाम कुरान। कुरान के बाद क्या चीज? वो हदीस जो हद तवातुर तक पहुंची हुई हो, जिसके बारे में शक की गुंजाइश ना हो, शुबहे की गुंजाइश ना हो। जहां शक हो ठहर जाओ, शुबा हो ठहर जाओ, बहस हो जाए ठहर जाओ, एक मुहदिस कह रहा है ये सही है, दूसरा कह रहा है ज़ईफ़ है, ठहर जाओ। लेकिन जब सब मिलके कह रहे हैं कि सही है, सब मिलके कह रहे हैं मुतवातिर है, तो उसमें तो शक नहीं है ना। अगर तमाम मुसलमान इस एक बात को तस्लीम कर ले तो कोई इंतशार बाकी ना रह जाए। हमें कुरान कलाम खुदा कलाम हक कुरान को पकड़ना है, दामन वही को हाथ में रखना है, इस हबल मतीन को हाथ में रखना है, हबलुल्लाहिल मतीन, अल्लाह की ये मजबूत रस्सी ये कुरान, और दूसरी तरफ क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की जात गिरामी और आपकी वो सुन्नत, वो सीरत, वो हदीस जो मुतवातिर है, तवातुर के दर्जे पे पहुंची हुई है, यानी यकीन है कि ये कहा। और बस अब मेरा चैलेंज है कि जाकर फेहरिस्त बनाइए, उन हदीसों की फेहरिस्त बनाइए कि जिनके बारे में तवातुर के कायल हों आप, मुतवातिर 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 मुतवातिर। अगर सारी दुनिया
ساری ملت اسلامیہ متواتر حدیثوں پر مجتمع ہو جائے، خدا کی قسم کوئی اختلاف نہیں ہو سکتا. ممکن نہیں کہ اختلاف ہو. یہ دعوت وحدت ہے، دعوت توحید، چونکہ حضور نے ہمارے سپرد کیا ہے حسین کو اور ہمیں سپرد کیا ہے حسین کے. اس لیے اب ہم حسین کے مکتب میں بیٹھ کے قرآن پڑھتے ہیں. ہم پوچھتے ہیں، حسین سے پوچھتے ہیں، توحید کے معنی کیا ہیں، نبوت کے معنی کیا ہیں، معاد کی حقیقت کیا ہے، صراط مستقیم کی حقیقت کیا ہے، صمد کے معنی کیا ہیں، حق کے معنی کیا ہیں، سب حسین سے پوچھتے ہیں. بارہا آپ نے میری زبان سے یہ شعر سنا ہوگا، لیکن شعر اتنا شیریں ہے کہ پھر پڑھنے کا جی چاہتا ہے. خدا اس شاعر کو جزائے خیر عطا فرمائے. جناب افسر نواب لکھنوی صاحب مرحوم کا شعر ہے کہ ہر ایک ذہن میں ہے کچھ نہ کچھ تصور حق، ہر ایک ذہن میں ہے کچھ نہ کچھ تصور حق، ہم اس تصور حق کو حسین کہیں. تصور حق کو حسین کہتے ہیں. حسین کی بڑی منزلت ہے. حسین اب معیار حق و حقیقت ہیں. اسی لیے اس عشرے میں میرا عنوان ہے ملک خدا اور حسین. اور ملک خدا کی بحث کیوں چھیڑے گی؟ اس لیے کہ آیت الکرسی کے لفظ مبارک القیوم کے بعد لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. یہ جو فقرہ ہے له ما في السماوات وما في الأرض، جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمینوں میں سب اس کا ہے. کس کا؟ اللہ کا. جو کچھ زمینوں میں، جو کچھ آسمانوں میں ہے سب اللہ کا. یہ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اس لہو میں جو لام ہے صرف لام، یہ دس دن اس ایک حرف لام کی تشریح میں گزر جائیں گے. جو کچھ ہے سب اللہ کا ہے. لام، اس ایک لام میں کتنے معنی پوشیدہ ہیں. اس فقرے میں لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ ہے آسمانوں میں، جو کچھ ہے زمین میں، سب اللہ کا ہے. یعنی ملک اللہ کا ہے، ملکوت اللہ کا ہے. اس ملک و ملکوت حق میں حسین کی کیا حیثیت ہے؟ یہ موضوع ہے. حسین کے حوالے سے ان کے مکتب میں بیٹھ کر ہم ملک حق کا مطالعہ کریں گے. لیکن اس سے پہلے ذرا سا ایک بحث اور ہے جو بہت اہم بحث ہے، بجائے خود بہت اہم بحث ہے، اور وہ خود 10-20 تقریروں کی مستحق ہے، لیکن ایک دو دن میں اس کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم. وہ ذات وہ ہے کہ جو نہ اونگتی ہے نہ سوتی ہے. اللہ نہ اونگتا ہے نہ سوتا ہے. لا تأخذه سنة ولا نوم. تأخذ فعل ہے اور سنة اس کے لیے فاعل. لا تأخذه، اللہ کے اوپر نیند یا اونگ غالب نہیں آ سکتی. ایک یہ ہے کہ وہ خود اونگتا ہے، ایک یہ کہ اونگ اس پر طاری نہیں ہو سکتی.
کیا تنزیہ کا مقام ہے. یہاں جو لا سے بحث شروع ہوئی ہے, یہاں سے ایک باب کھل جاتا ہے عظیم الشان صفات سلبیہ کے مطالعے کے لیے. اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات پاک میں کچھ صفتیں پائی جاتی ہیں. جو صفتیں پائی جاتی ہیں وہ کہلاتی ہیں صفات ثبوتیہ. انہی صفات کو کہتے ہیں صفات جمالیہ. صفات جمالیہ بھی کہتے ہیں, صفات ثبوتیہ بھی, جو صفتیں حق سبحانہ و تعالی کی ذات میں پائی جاتی ہیں. جو صفتیں نہیں پائی جاتی انہیں کہتے ہیں صفات سلبیہ یا صفات جلالیہ, انہیں صفات جلالیہ بھی کہتے ہیں. اب دیکھیں یہاں پر ایک تعلیمی نقطہ نظر سے ایک اہم مقدمہ ہے, یہ عرض کر دوں. جتنے بھی علوم اسلامیہ ہیں اس وقت, افسوس یہ ہے کہ ان علوم اسلامیہ میں بشری عقل کا دخل زیادہ ہو گیا ہے اور وحی کی تجلیات کا عنصر کم ہو گیا ہے. قرآن سے اقتباس کم کیا گیا اور اپنے افادات کو علوم میں زیادہ اہمیت دی گئی. بہت بڑی بحث ہے جو عرض کر رہا ہوں. تمام علوم اسلامیہ میں ہم نے قرآن مجید سے اقتباس کم کیا, کہیں کہیں تو بالکل نہیں کیا, سنت متواترہ سے بھی نہیں کیا, نہیں کیا. میں ایسے مقامات سے گزرا ہوں اور آپ کو اپنے ساتھ لے کر گزروں گا کہ آپ حیرت کریں گے. تاریخ اسلامی اس طرح لکھی گئی جس کا کوئی قرآن سے تعلق نہیں ہے. تاریخ اسلام, سیرت کی کتابیں, مغازی کی کتابیں اس طرح لکھی گئیں کہ جو انسانوں کی روایتیں تھیں انہیں اہمیت دی گئی اور پھر آیتوں کو ان روایتوں کی روشنی میں بیان کیا گیا. ہونا یہ چاہیے تھا کہ آیتوں کی روشنی میں واقعات کی تفسیر کی جاتی, مگر ہوا اس کے برعکس. بہت بڑا مسئلہ ہے, یہ معمولی مسئلہ نہیں ہے. محققین کے لیے, دانشوروں کے لیے, ریسرچرز کے لیے تاریخ, مغازی, سیرت, حدیث, کلام, فقہ, اصول فقہ, سب کچھ قرآن سے اقتباس کم ہے, اپنی عقلوں کا دخل زیادہ ہے. افسوس کے ساتھ اصطلاحیں ہم نے بنا لی, اصطلاحوں میں بہت گنجائش ہے بحث کی. مثلا لفظ حدیث, قرآن مجید میں لفظ حدیث خود قرآن کے لیے استعمال ہوا ہے. ایک نہیں, ایک سے زیادہ مقام پر خود قرآن مجید کو قرآن نے حدیث بھی کہا ہے. اور بیان پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, وہ بیان ہے, بیان ہے, بیان پیغمبر بیان ہے, بیان قرآن بزبان پیغمبر. مگر خیر, ایک اصطلاح اب مستقر ہو گئی کہ ہم جب حدیث کہتے ہیں تو بیان پیغمبر مراد لیتے ہیں, جب قرآن کہتے ہیں تو قرآن. چلیے, اس میں کوئی مشکل نہیں ہے, لیکن اصطلاحی مباحث کی گنجائش اب بھی ہے, ایسا نہیں کہ نہیں ہے. ایک طبقے کو ہم نے ایک مخصوص نام دیا, انسانوں کے ایک طبقے کو ایک مخصوص نام دیا. یہ مخصوص نام کیا قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے؟ نہیں استعمال ہوا. جب قرآن مجید میں استعمال نہیں ہوا تو ہمیں کیا حق ہے استعمال کرنے کا؟ ایک خاص طبقے کو, ایک خاص, ایک پورے طبقے کو, جتنے بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں تھے, جنہوں نے بھی حضور کو دیکھا, حضور کے زمانے میں اعلان کیا آپ نے اسلام کا. میں ایمان نہیں کہہ رہا ہوں, قرآن نے خود فرق قرار دیا ہے. کچھ وہ تھے جو اسلام لائے, کچھ وہ تھے جو ایمان لائے. اور قرآن نے رسول کو کہا ہے کہ یہ جو آ کے آپ کے سامنے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے, آپ انہیں بتائیے کہ نہیں, تم ایمان نہیں لائے, تم صرف اسلام لائے ہو.
آیتیں قرآن کی لوگوں کے سننے کا دل نہیں چاہتا. ان آیتوں پہ غور ہی نہیں کرتے. یہ کیا کہا ہے؟ کون لوگ تھے آخر؟ حضور کے زمانے میں بہت سے لوگ تھے جو کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. کسی نے اپنی جان بچائی, کسی نے اپنا مستقبل بچایا. یہ تاریخ کی سچائی, یہ تاریخ کی سچائی ہے. اور اس کے بعد حضور کے سامنے آ کے احسان بھی جتاتے تھے. آج ہم پر احسان جتاتے ہیں, کل حضور پہ احسان جتاتے تھے. قرآن مجید کی آیتیں سورہ حجرات پڑھ لیجئے. خدا پہ, رسول پہ احسان جتاتے تھے کہ ہم ایمان لے آئے. اللہ نے رسول سے فرمایا کہ آپ ان سے کہہ دیجئے تم ہم پہ احسان جتاتے ہو, خدا پہ احسان جتاتے ہو. خدا کا تم پہ احسان ہے کہ اس نے تمہارے لیے ہدایت کی سبیلیں لگا رکھی ہیں. تو قرآن مجید کی روشنی میں تاریخ مرتب نہیں کی گئی. میں مثالیں دوں گا. قرآن مجید کی روشنی میں تاریخ مرتب نہیں کی گئی. قرآن مجید کی روشنی میں مغازی مرتب نہیں کیے گئے. قرآن مجید کی روشنی میں حدیث مرتب نہیں کی گئی, بلکہ ہم نے اپنی پسند سے, سیاسی دباؤ سے, اقتصادی اور سیاسی حالات کے تحت ایک نظام بنایا, اور پھر اس نظام کی روشنی میں کتابیں لکھی گئیں, اور ان کتابوں کی روشنی میں قرآن کو پڑھا گیا, اور آج تک پڑھا جا رہا. یہ ہے قرآن کی مظلومیت. کہاں ہے اہل قرآن؟ ہم سے بڑا کون اہل قرآن ہوگا؟ قرآن, میں قرآن مجید کی آیتوں کی طرف اشارات کروں گا اور پھر آپ کو حیرت ہوگی کہ ہاں قرآن یہ کہہ رہا ہے اور تاریخ یہ کہہ رہی ہے. مگر بس آج اشارات ہی پر اکتفا کروں گا. تو یہ ایک مقدمہ اہم ہے, علمی تحقیقی مقدمہ ذہن میں رکھیں. لیکن آپ مجلس اعضاء میں, فرش اعضاء پر یونیورسٹی کے پروفیسرز بھی آتے ہیں, محققین بھی آتے ہیں, اور ایک عام مزدور انسان بھی آتا ہے. اس لیے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ایسی باتیں کہیں جو تھوڑی تھوڑی باتیں سب کے لیے ہوں. ایک عام بات عرض کر رہا ہوں اور محققین کے لیے بطور خاص ہے, جو حوصلہ مند محققین ہیں ان کے لیے بطور خاص ہے. ایک مسئلہ, یہ ممبری نقطہ نہیں ہے, یہ ممبری اور عوامی بحث نہیں ہے, مگر بحث ہے. ہمارے بچوں میں سے, جوانوں میں سے پروردگار توفیق عطا فرمائے کہ یہ بچے, یہ جوان بڑے ہوں اور یہ قرآن کی روشنی میں حدیث کو مرتب کریں, قرآن مجید کی روشنی میں تاریخ اسلام کو مرتب کریں, قرآن مجید کی روشنی میں علم کلام کو مرتب کریں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ موجودہ علم کلام کا کوئی تعلق نہیں ہے اسلام سے, نہیں, مگر اس میں ہماری عقول کا, ہمارے اقوال کا دخل زیادہ ہے. اصطلاحیں ہم نے بنا لی, صفات ثبوتیہ, صفات سلبیہ, صفات ثبوتیہ کی تعداد, صفات سلبیہ کی تعداد, صفات ثبوتیہ سات ہیں, صفات سلبیہ سات ہیں, یہ سات کی تعداد قرآن مجید میں کیسے صفات ہیں؟ قرآن مجید میں کلمات کیا ہیں؟ ہم جب صفات سلبیہ گننا شروع کرتے ہیں تو سب سے پہلے کہتے ہیں کہ صفات سلبیہ میں پہلی صفت یہ ہے کہ اللہ جسم نہیں رکھتا. اللہ مکان نہیں رکھتا, اللہ محل نہیں رکھتا, اللہ حلول نہیں فرماتا, اللہ کسی کے ساتھ اتحاد نہیں کرتا, اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات پاک محل حوادث نہیں ہے. اس سب کے معنی کیا ہیں؟ معنی درست ہے, حق ہے, درست ہے, مگر قرآن مجید کی روشنی میں اس کو پھر مزید درست سے درست تر کرنے کی ضرورت ہے. اپنی زبان کو, اپنی اصطلاحات کو, اپنی ٹرمینالوجی کو, اپنی ڈیفینیشنز کو, اپنی تعریفات کو, اپنی تفریعات کو, اپنی بحثوں کو, سب کو قرآن سے قریب تر کرنے کی ضرورت ہے.
जितना हम कुरान से दूर होंगे गुमराह होते चले जाएंगे, जिस कदर हम कुरान से नजदीक होंगे सिरात मुस्तकीम से नजदीक होते चले जाएंगे। इसलिए कि कुरान जिनके पास है उनसे जुदा नहीं हो सकता, और ये वादा भी हमने थोड़ी किया है, हमारा दावा थोड़ी है। खुदा की कसम, गौर फरमाइए, ये हदीस थकलैन, जो हदीस थकलैन इमाम मुस्लिम ने सही मुस्लिम ने भी में भी नकल फरमाई है। सही मुस्लिम वो मुबारक किताब है जिसमें गदीर खुम का कलेमा भी मौजूद है। सही मुस्लिम में ये मौजूद है कि परवरदिगार ने फरमाया, नब्बानी अल्लतीफुल खबीर, मुझे लतीफ़ खबीर परवरदिगार ने खबर दी है। किसने? अल्लाह ने खबर दी है। किसको? रसूल को। अल्लाह ने खबर दी है रसूल को कि ऐ रसूल, तुम्हारी इतरत कुरान से जुदा नहीं होगी कभी। इतरत ने दावा नहीं किया, हम दावा नहीं कर रहे हैं। अल्लाह खबर दे रहा है, ऐ रसूल, ऐ नबी, ये जो हमने कुरान दी है और ये जो हमने कौसर अता किया है नासिल तुम्हारी मुबारक, ये इतरत, ये अहले बैत, ये कुरान से जुदा नहीं होंगे। जब कुरान की से जुदा नहीं होंगे, ये गवाही खुदा दे मुहम्मद को, तो क्या इसमत के लिए कोई और दलील चाहिए? बुलंद सलावात पढ़े मोहम्मद। इस्मत के लिए बहुत बहस होती है, बहुत से लोग तो ऐसे भी पैदा हो गए हैं जो रसूलुल्लाह को भी मासूम नहीं समझते हैं, है, मुसलमान भी हैं और कहते हैं कि रसूलुल्लाह भी मासूम नहीं थे, उनसे भी खता मुमकिन है, खताए इज्तिहादी मुमकिन है, सहो मुमकिन है, निस्यान मुमकिन है रसूलुल्लाह से। अगर जो रसूलुल्लाह से भी सहो निस्यान और खताए इज्तिहादी के कायल हों, वो अगर अली के बारे में और फातिमा के बारे में और हसन के बारे में और हुसैन के बारे में कुछ कहें तो उनसे तो बहस ही नहीं की जा सकती। लेकिन जिनके पास इस्मत का तसव्वुर है कि रसूल पाक मासूम है, कुरान मासूम है, कुरान मासूम है, रसूल मासूम है, कुरान भेजने वाला, नाजिल करने वाला और रसूल भेजने वाला खुदा मासूम है, वो मासूम खुदा अपने मासूम रसूल से कह रहा है कि इस मासूम कुरान से तुम्हारे अहले बैत जुदा नहीं हो सकते। इस अलजबरा को, इस थ्योरम को सुलझाने के लिए कोई बहुत ज्यादा मेहनत की जरूरत है? खुदा मासूम, बहुत बहस होती है इस पर ना, बहुत बहस होती है कि साहब इस्मत पे कोई दलील नहीं है, हम इन्हें मासूम नहीं। हाँ ठीक है, इमाम थे जैसे और बहुत से इमाम थे, वैसे ये भी इमाम थे, जैसे वो फकीह थे ये भी फकीह थे, आलिम थे, बहुत परहेजगार थे, बहुत इबादत गुजार थे, मगर मासूम का दर्जा हम नहीं दे सकते। आप ना दीजिए, अल्लाह मासूम है, कुरान मासूम है, रसूल मासूम है, ये तीन फैक्टर बिल्कुल मासूम है। वो जो छठी सातवीं में अलजबरा पढ़ाया जाता है, है? अल्लाह मासूम, नबी मासूम, कुरान मासूम। अल्लाह मासूम अपने नबी मासूम से कह रहा है कि जो कुरान मासूम है इसके साथ ही बस एक हैं,
जो इससे जुदा नहीं हो सकते। कब तक? साल दो साल नहीं, सदी दो सदी नहीं, हत्ता यरेदा अलैल हौज, यहां तक के रोजे महशर हौजे कौसर पर मेरे पास आए। रसूल की आंख बंद होने से लेकर रसूल के पास हौजे कौसर तक पहुंचने तक अहले बैत पैगंबर कुरान से जुदा नहीं हो सकते। जो कुरान से जुदा ना हो, हम उससे जुदा नहीं हो सकते। सलावात पढ़ने मोहम्मद भाई, आज 21वीं सदी में आज एक मुसलमान की मुश्किल क्या है? क्या है मुश्किल? आज हमारे सामने जिब्राइल अलैहिस्सलाम नहीं है, आज हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है, आज जो कुछ है यही किताबें हैं और इन किताबों को पढ़ने पढ़ाने वाले उलमा हैं, और तो कुछ नहीं है ना। इन उलमा में आपस में खूब इख्तिलाफ है, खूब इख्तिलाफ है, इख्तिलाफ इतना है कि इख्तिलाफ इनसे शर्मिंदा है। अब ऐसे हालात में एक जवान मुसलमान जो चाहता है कि परवरदिगार मैं तो तेरी बंदगी करना चाहता हूँ और मैं सिराते मुस्तकीम चाहता हूँ, सीधा रास्ता जिसमें कहीं कोई कजी ना हो, जो तेरी जाते पाक की मारिफत हमें अता करे, तेरी बारगाह तक पहुँचाए, तेरी रजा नसीब हो और तेरा इनाम नसीब हो, बहिश नसीब हो, आतश जहन्नम से हमें गुलू खलासी। इसके अलावा एक मुसलमान की क्या ख्वाहिश हो सकती है कि जब तक हम इस दुनिया में रहें वो काम करें जो तेरी पसंद का हो, और जब तेरी बारगाह में पहुंचे तो तेरे इनाम के मुस्तहिक ठहरें, तेरे इताब के सजावार ना ठहरें। बस यही है ना खुलासा। अब इसमें सबसे कॉमन फैक्टर कौन सा है? कुरान। उसके बाद यही इख्तिलाफ को शर्मिंदा करने वाले इख्तिलाफ में मुब्तला उलमा, इन सब से पूछिए सबसे सही हदीस कौन सी है? बहुत सी हदीस है। ये गए यहां गए, इन्होंने कहा ये हाँ ठीक है सही है, वो गए सही तो है मगर, वो जैसे मगर आया हमने छोड़ दिया उसे। तीसरे साहब के पास गए, हाँ ठीक है ठीक ही है, आइए कहा सही तो है मगर दरबार वाले नहीं मानते। हमने कहा दरबार वाले क्या होते हैं, सही है तो ठीक है। अच्छा हमने सोचा ये सही कह रहे होंगे, दूसरे के पास उनका हाँ सही है मगर मानी, हमने कहा मानी रहने दीजिए, लफ्ज बता दीजिए हुजूर ने कहा क्या था। हाँ कहा ये कहा था, अच्छा ठीक है आप ये कहा था, आप ये कहा था, सारी कुरे अर्श पे आप चले जाए। जिन जिन हदीसों के लिए सब कह दें कि हाँ हुजूर ने कहा था उसकी फेहरिस बना लीजिए। ये तीन हदीसें उससे जुदा नहीं हो सकती, ये चार हदीसें क्या? ये हदीसें कि हुजूर ने फरमाया नब्बानी लतीफुल खबीर, वो लतीफ़ खबीर वो जात उसने मुझे खबर दी है कि मेरे अहले बैत कुरान से जुदा नहीं हो सकते, यहां तक के सिरात पर, यहां तक के हौज़े कौसर पे मुझसे मुलाकात करें। और सहीहैन में एक रिवायत और भी है कि हौज़े कौसर पर हुजूर होंगे और कुछ लोग आएंगे और कुछ फरिश्ते उन्हें हुजूर से दूर कर रहे होंगे, सहीहैन में है, और हुजूर कहेंगे इन्हें कहां ले जा रहे हो, अस्हाबी अस्हाबी ये मेरे अस्हाब हैं, ये मेरे अस्हाब हैं, फरिश्ते कहेंगे आपको नहीं मालूम आपके बाद इन्होंने क्या किया, उन्हें रसूल से दूर किया जाएगा,
अल्लाह रसूल से कह रहा है, ये सही मुस्लिम की, सही मुस्लिम शरीफ की रिवायत है कि अल्लाह लतीफ़ो खबीर ने अपने हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को खबर दी है कि तुम्हारे अहले बैत कुरान से जुदा नहीं हो सकते, यहाँ तक के हौज़े कौसर पर तुमसे मुलाकात करें। तो एक तरफ वो हैं जो कुरान से जुदा नहीं हो सकते, रसूल से जुदा नहीं हो सकते, और एक तरफ वो हैं जो जुदा हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते। तो क्यों ना हम उनका दामन पकड़ लें जिनके बारे में अल्लाह ने और रसूल ने जमानत दी है कि ये कुरान से जुदा नहीं हो सकते। अब अगर हम तौहीद लें तो किससे? कुरान और अहले बैत मुस्तफा। नबुव्वत मुस्तफा का कोई मसला हो किससे पूछें? कुरान अहले बैत मुस्तफा। इस्मत का मसला हो कुरान अहले बैत मुस्तफा। सिफात सुबूतिया कुरान अहले बैत मुस्तफा। सिफात सलबिया कुरान अहले बैत। क्या सिफतें हक में पाई जाती हैं, क्या सिफतें हक में नहीं पाई जाती? तौहीद के बुनियादी इल्मी हकीमाना और नजरियाती मसाइल क्या हैं और तौहीद के अमली तकाजे क्या हैं? कौन बताएगा हमें, कौन बताएगा? वही बताएगा। बस एक जुमले में तबीयतें मुनकलिब हो जाएंगी। आज पहली मुहर्रम है, आज पहली मुहर्रम है, हमारी हदीस और रिवायात की किताबों में एक रिवायत है रैयान इब्ने शबीब की। रैयान इब्ने शबीब, बास किताबों में है कि वो हाकिम वक्त अल-मुअतसिम के मामू थे, और बाज में है कि वो मामून खलीफे अब्बासी मामून के मामू थे। मगर ये रैयान इब्न शबीब बजाय खुद बहुत सालेह इंसान थे। ये वाबस्ता थे दर फर्जंद रसूल से, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से। रैयान वो हैं कि जिनके बारे में मासूम इमाम ने तरहम किया है, जब वो दुनिया से गुजर गए तो उनके लिए रहमत की दुआ की। रैयान को हमारे उलमा ने फ़िक़ह करार दिया है कि वो फ़िक़ह हैं। रैयान इबन शबीब, और रैयान इबन शबीब से रिवायतें फ़िक़ह में भी मरवी हैं। ये रैयान इबन शबीब एक मरतबा इमाम रज़ा फ़रजंद रसूल अबुल हसन रज़ा अलैहिस्सलाम की खिदमत में पहुँचे, तो इमाम ने फरमाया, देखा इमाम की आंखें सुर्ख हैं, रीशे मुबारक आंसुओं से तर है। कहा फर्जंदे रसूल खैर तो है? मैं मजमून रिवायत खुलासे रिवायत अर्ज कर रहा हूं। कहा इब्ने शबीब तुम्हें मालूम है आज मुहर्रम की पहली तारीख है। खुदा आपको किसी गम में न रुलाए सिवाय गमे सैयदुल शहदा के। इब्ने शबीब आज मुहर्रम की पहली है। जाहिलियत के जमाने में, कुफर के जमाने में भी लोग इस महीने का एहतराम करते थे, मगर इसी महीने में अहले बैत पैगंबर की हुर्मत को पामाल किया गया। मैं बराबर ये जुमले कहता हूँ, लोग कहते हैं कब तक रोओगे, मैं कहता हूँ अभी तक खून हुसैन ताज़ा है, अभी खून खुश्क नहीं हुआ है तो हमारे आंसू कैसे खुश्क हो गए? ये जो सदाए या हुसैन है, ये जो सदाए नाला है, ये जो सदाए गिरिया है, ये बंद नहीं होगी। ये इदारा आजादारी का ये एहतमाम मशीयत से कायम है। ये इदारा कमजोर नहीं हो सकता, हमारी जानें निसार हो जाए। ये फजाए मजलिस
ہمارے ذہنوں کی تطہیر کرتی ہے، قلبوں کی تطہیر کرتی ہے، نفوس کا تزکیہ کرتی ہے، یہ ہمیں توحید کا سبق پڑھاتی ہے، یہ ہمیں توحید پہ مر مٹنے کا سلیقہ سکھاتی ہے۔ توحید، وہ جملہ جو میں عرض کر رہا تھا وہ یہ تھا کہ ایک جملے میں آپ کی طبیعتیں منقلب ہوں گی، اب تو منقلب ہیں، میں دیکھ رہا ہوں، آنکھوں میں آنسو ہیں اور آوازیں بلند ہیں، صفات ثبوتیہ، صفات سلبیہ، یہ بحثیں بھی ہمیں وہ سمجھائیں گے جن کے لیے علامہ اقبال نے بھی کہا ہے کہ نقش اللہ بر صحرا نوشت، سطر عنوان نجات ماں نوشت۔ وہ امام جس کے خون پاک نے صحرا پر، دامن صحرا پہ بھی نقش کلمہ طیبہ لکھا ہے، نقش لا الہ الا اللہ، وہ حسین، اس کا بڑا مرتبہ ہے ملک خدا میں، ملکوت حق میں، ملک حق میں، مشیت حق میں، حسین کا بڑا مرتبہ ہے، بڑا جلال ہے، بڑا جلال ہے۔ حسین کا دامن نہ چھوڑیے گا۔ دیکھیے ان کے تذکرے مصائب میں بھی، ان کے تذکرے ہمیں صفات سلبیہ کے اسرار سمجھا دیتے ہیں۔ صفات سلبیہ میں کیا ہے؟ اللہ مکان و مکانیات سے منزہ ہے، اللہ زمان و زمانیات سے منزہ ہے۔ اب یہ بالکل حکیمانہ سطح پہ اگر بحث ہو، آئے گی انشاءاللہ تھوڑی بہت، کہ ضرورت کیا ہے کہ ہم ان صفات کو ڈسکس کریں، بحث کریں، کہاں سے یہ بحث چلی۔ لیکن اس وقت صرف اتنا عرض کروں کہ ایک وہ قوت، ایک وہ طاقت جو قیوم ہو، جو قائم بالذات ہو اور پوری کائنات اس ذات پر قائم ہو، ذات حق ہے، یہ بحث سال گزشتہ ہو چکی۔ یہ قیوم ذات، اس کے احکام کے نافذ ہونے کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے، ذات حق جو چاہے ہو جائے، کن فیکون۔ اس کن فیکون میں جو چیزیں رکاوٹ بنتی ہیں وہ کیا ہو سکتی ہیں؟ آپ ہیں، آپ بہت مقتدر ہیں، صاحب اقتدار ہیں، مگر جس وقت آپ اپنے گھر میں ہیں، گھر کے باہر اور گھر کے اندر، آپ کا حکم کسی واسطے ہی سے چلے گا، بے واسطہ نہیں چل سکتا، یہ در و دیوار بھی بیچ میں حائل ہوتے ہیں، یہ مکان و مکان کے تقاضے، یہ در و دیوار، یہ حائل ہے، حجاب ہے۔ کوئی شخص ملک کا سربراہ ہے، صدر مملکت ہے یا وزیر اعظم ہے، اور جس وقت وہ اپنے دفتر میں بیٹھا ہے جس وقت تک حالات سازگار ہیں، اس کا حکم پورے ملک پہ چل رہا ہے، اور جہاں حالات خدا نخواستہ بگڑ گئے تو وہ اپنے دفتر میں پھر جہاں حاکم تھا اسی کرسی پر محکوم ہی نہیں بلکہ زندانی ہو جاتا ہے۔ گھر ہی انسان کا انسان کے لیے زندان بن جاتا ہے، اس کا حکم اب نہیں، دیوار کے باہر نہیں چل رہا ہے، دیوار کے اندر بھی نہیں چل رہا ہے، یہ کیا ہے؟ یہ رکاوٹیں کون سی ہیں؟ حکم نافذ ہونے میں رکاوٹیں آ رہی ہیں، توجہ ہے؟ وہ جو قوت تھی وہ قوت اب نافذ نہیں ہو رہی ہے۔ دیکھیے فضائل سے مصائب تک گفتگو مربوط و مسلسل ہونی چاہیے، یہ مطالب لے کے اٹھیں ذہن میں۔ حق سبحانہ وتعالی قیوم ہے، اس کا حکم ہر شے پہ نافذ ہونا چاہیے، یہ مشاہدہ ہم کیسے کریں گے؟ زمان و مکان بیچ میں حائل ہوتے ہیں، زمان و مکان حائل ہوتے ہیں، سامنے اگر خاک پڑی ہوئی ہو تو یہ مٹھی میں اٹھا سکتے ہیں آپ، اور اگر ہزاروں میل کا فاصلہ ہو یا سینکڑوں میل کا فاصلہ ہو تو اب یہ قوت، اس ہاتھ میں خاک اٹھانے کی قوت تو ہے مگر دور سے نہیں اٹھا سکتی، قریب سے اٹھا سکتی ہے۔ لیکن جو اللہ کی طرف سے حجت ہو، وہ اپنے عمل سے یہ بتا دیتا ہے کہ اللہ کی ذات وہ ہے، کہ جہاں صفات سلبیہ میں یہ ماننا پڑتا ہے کہ مکان کی قیدیں ذات حق پر نہیں ہیں،
ذات حق کے لیے یہ زمان و مکان کی قیدیں نہیں ہیں. ثبوت کیا ہے؟ جب چاہو جس حال میں چاہو ثبوت لے لو. حسین امام وقت ہیں, حجت خدا ہیں, ام سلمہ کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں. ام سلمہ کا کیا مرتبہ ہے؟ ام المومنین ام سلمہ, جنہیں حسن و حسین یا امہ کہتے تھے, یا جدتا کہتے تھے. اے مادر گرامی, اے دادی جان, یہ جناب ام سلمہ ہیں. حسین رخصت ہونے کے لیے گئے ہیں اور جناب ام سلمہ کہتی ہیں بیٹا نہ جاؤ. کیا فرماتے ہیں؟ مادر گرامی, آپ مجھے جانے سے روکتی ہیں, میں اس نشیب کو پہچانتا ہوں جہاں میرا گلا کٹے گا. میں اس نشیب کو پہچانتا ہوں. زمان و مکان کی قیدیں ٹوٹ رہی ہیں نا. امام نے خدا کی دی ہوئی طاقت سے تصرف کیا مادہ کائنات, زمینیں پست ہوئیں, زمین کربلا بلند ہوئی, ہاتھ بڑھایا, ایک مٹھی خاک لی اور بی بی ام سلمہ کو دی, کہا یہ خاک اس خاک کے ساتھ ملا کے رکھ لیجئے جو میرے نانا رسول اللہ آپ کو دے گئے. اسی شیشی میں یہ خاک رکھ لیجئے, جب یہ خاک خون ہو جائے تو سمجھ لیجئے گا حسین قتل ہو گیا. اجرکم علی اللہ. دیکھیے مصائب کی روایتیں میں پڑھیے تو دیکھیے اس میں علمی مطالب کیا ہے. یہ ہمارے موازین علمیہ پر بھی پورے اترتے ہیں. بات صفات سلبیہ کی ہے نا, اللہ مکان و مکانیات سے منزہ ہے. اللہ منزہ ہے. اللہ اپنی اس صفت کو ظاہر کرنا چاہتا ہے تو کیسے ظاہر کرتا ہے؟ نبیوں کے ذریعے, اماموں کے ذریعے, ولیوں کے ذریعے, حسین کے ذریعے سے یہ صفت حق بصورت اعجاز ظاہر ہو رہی ہے کہ زمان و مکان کچھ نہیں ہے حسین کے سامنے. مدینہ و کربلا ایک ہے, مگر یہ کہ اس کی مشیت کے تقاضوں کے پابند ہیں. ابراہیم اور اسماعیل کے لیے امتحان گاہ مقام منا ہے, مگر حسین کے لیے قربان گاہ کربلا. اس لیے حسین کو مدینے سے جانا ہے, مکے سے گزرنا ہے اور وقوف عرفات و منا سے پہلے ہی مکے کو چھوڑ دینا ہے تاکہ کربلا آباد کر سکیں. بس پہلی محرم میں گفتگو تمام کر رہا ہوں. حسین چلے ہیں سب سے رخصت ہو کر. جناب بی بی ام سلمہ سے رخصت ہوئے, تمام بنی ہاشم سے رخصت ہوئے, اور وہ رات جس کی صبح حسین مدینے سے رخصت ہوئے ہیں, اور یہ ہجرت کبریٰ کی ہے حسین نے, یہ ہجرت عظمیٰ, یہ ہجرت کبریٰ حق کی طرف جو تکملہ ہجرت مصطفیٰ ہے. وہ رات بڑی بے چینی سے گزری, شب بھر بیدار رہے اور ایک شب میں تین مرتبہ قبر پیغمبر پہ گئے. شب بھر میں تین مرتبہ قبر پیغمبر پہ گئے, اور جب وقت سحر گئے تو تعویذ قبر پر رخسار رکھ کر نانا سے گویا مناجات کر رہے ہیں, گریہ و مناجات کر رہے ہیں. اس کیفیت میں امام حسین نے دیکھا کہ نانا برآمد ہوئے ہیں, حسین کو سینے سے لگایا ہے اور کہہ رہے ہیں بیٹا جاؤ کربلا جاؤ, بیٹا جانا ہے تمہیں, تکمیل مقام خاتمیت ہے اس میں پوشیدہ, جاؤ بیٹا کربلا. شاء اللہ ان یراک قتیلا, اللہ کی مشیت یہ ہے کہ وہ تمہیں ذبح ہوتا ہوا دیکھے. اور بیٹا تنہا نہ جانا, زینب کو ساتھ لے جانا, ام کلثوم کو ساتھ لے جانا, اہل حرم کو ساتھ لے جانا. یہ خبر حسین نے دیے جب آ کے لوگوں نے روکا. بس ایک اہم جملہ ہے جو عرض کر رہا ہوں,
گریہ کریں مگر ذہن کو بیدار رکھیں. امام حسین کے موقف پر آج تک تختعہ کرنے والے اور یہ کہنے والے کہ حسین نے خطا اجتہادی کی تھی، غلطی کی تھی نکل کر، بہت سے اصحاب آ کر حسین کو روک رہے تھے. تتبع کریں، ایک ایک جملہ پڑھیں، چیلنج کر رہا ہوں، کسی نے بھی حسین کو یزید کے خلاف قیام سے نہیں روکا تھا، کربلا جانے سے روکا تھا. دو مضمون الگ الگ ہیں. توجہ ہے؟ یہ کسی نے نہیں کہا، عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن عباس، عبداللہ ابن زبیر، محمد حنفیہ، جتنے بھی نام لے کر آئیں، چاہے بنی ہاشم کے ہوں یا غیر بنی ہاشم، کسی نے یہ نہیں کہا حسین کیا کر رہے ہو، یزید کے خلاف اٹھ رہے ہو. نہیں، کسی نے یہ نہیں کہا خلیفہ وقت کے خلاف نہ اٹھو، کسی نے یہ نہیں کہا کہ حاکم وقت کے خلاف خروج نہ کرو. کہا حسین عراق نہ جاؤ، عراق کے لوگ بے وفا ہوتے ہیں. موضوع الگ الگ ہے، توجہ ہے؟ توجہ ہے؟ تاریخ پڑھیے تو صحیح نتائج تک پہنچیے. حسین کے موقف کا تختیہ نہ کیجیے. ام سلمہ کو رسول نے کہا تھا میرا بیٹا حسین ذبح ہوگا کربلا میں، اس لیے ام سلمہ روک رہی تھی، بیٹا کربلا نہ جاؤ. توجہ ہے؟ وہ ممتا ہے جو روک رہی ہے. یہ امام کا احساس فرض ہے جو جا رہا ہے. امام نکلے اور جب لوگوں نے روکا اور عبداللہ ابن عباس نے کہا فرزند رسول، اب ہم اس سے آگے کچھ نہیں کہہ سکتے، آپ کا فیصلہ ہے، مگر جب جا رہے ہیں تو اہل حرم کو ساتھ نہ لے جائیں. یہ حدیث عبداللہ ابن عباس نے بھی ضرور سنی ہوگی، پوشیدہ نہیں ہوگی، کہ رسول نے فرمایا میرا یہ بیٹا کربلا میں شہید ہوگا، مگر باقی تفصیلات شاید ابن عباس کو معلوم نہیں تھی، اس لیے حسین کو بتانا پڑا ابن عباس نہیں روکو نہیں اہل حرم کو، میرے نانا نے کہا ہے شاء اللہ ان یراہن سبایا، اللہ کی مرضی ہے کہ انہیں اپنی راہ میں اسیر دیکھے. اللہ کی مرضی ہے کہ کربلا میں حسین ذبح ہو، زینب بے ردا ہو جائے، اور اللہ کی مرضی ہے کہ پھر حسین کا نام قیامت تک لیا جاتا رہے، یا حسین یا حسین کے نعرے لگتے رہے، لبیک یا حسین کے نعرے لگتے رہے، اور حسین کا دامن تھام کر ہم حق سبحانہ وتعالی تک پہنچتے. انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائه و تسلیما لامرہ. پروردگار ان عزاداروں کو اپنے حفظ و امان میں رکھ، معبود ہماری اس عبادت عزا کو قبول فرما. پروردگار وارث حسین کو اور اپنی حجت آخر کو، اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما، وعدہ مصطفیٰ کو پورا فرما، اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا. Thank you.